السلام علیکم بھائیو، یہاں مچھلی پکڑنے آئے ہیں، غابیوں کے پیچھے آئے ہیں۔ ابھی صبح صبح ہے، یہ میرا دو دوست ہے نا، یہ مچھلی پکڑ لائے۔ یہ ایک عدنان بھائی ہے اور ایک کلیم بھائی۔ کدھر ہے؟ صبح کے 7 بجے ہم نے یہاں پہ رات گزاری اسٹینڈ میں۔ میرا راڈ سامنے لگے، یہ راڈ ایک راڈ یہی پہ لگے ہوئے۔ یہ لو، یہ عزیر ہے اور یہ حسان ہے اور وہ دنہ جو ضیا ہے۔ اور کیا پکا رہے ہو بھائی؟ او چکن ہے، یہ دیکھنا۔ اندر چائے پک رہی ہے، یہ دیکھنا۔ زرکو ہے علاقہ، زرکو ہے زر کا وے خان آؤ کا نا کسانوں کی ازیرا کورنا کورنا۔ عدنان بھائی کیا ہو رہا ہے؟ مچھلی پکڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ابھی راڈ پھینکا ہے، دیکھتے ہیں اب کیا بنتا ہے۔ اے میرا خیال سے رات سے کام جاری ہے، ابھی تک ایک مچھلی بھی نہیں پکڑی۔ ابھی تو ابھی راڈ لگایا، دیکھو ابھی سورج نکلے گا۔ عزیر بھائی کہتے ہیں سورج نکلے گا تو مچھلی اچھلے گی، ابھی سوئی ہوئی ہے۔ کلیم بھائی سے اردو نہیں یار پشتو بولتے، کیونکہ اس کو اردو سمجھ نہیں آتی۔ کلیم وہ آیا لا سجے سجد لے کو، یہ پانچ سو چکنوں بھی رشتی ٹچ کی گمنو نا رشتے ہوا سستا پکش سب کشتا کنا۔ کم زکی لے کم دیل تا مڑا الا کا پٹے چمت لگو لے غنا مڑا سوک دا غنا کیار سا بچن کی۔ ہاں او زہرا او زہرا ادا غلا وردو غنا سوک سا بچن کی مڑا۔ دا تا کم خبر کی رشتہ ام چدا سے دل ورشی کنا۔ قبری نہیں، اب ہمارا دوسرا ریکارڈ بننے لگا ہے، ہم مچھلی پکڑنے آئے ہیں پر ککڑی کھا کے چلے جائیں گے۔ وہ احمد یارا داغا لگی داغا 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 اور آگ بھڑکا لی ہے۔ دا احمد یار نے، احمد یار اللہ دے، ہمارے احمد یار بھائی نے آگ بھڑکا دی ہے۔ چھوٹے چھوٹے کلپ بناؤ، یہ 3 منٹ سے زیادہ کا ہو گیا۔ کم آیا وہاں